السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ڈاکٹر صاحبہ، کیا حال ہے؟ طبیعت سے ٹھیک ہے آپ کی؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، الحمدللہ، اللہ کا احسان ہے۔ جی ڈاکٹر صاحبہ، آج کی نشست کا سوال یہ ہے، ایک شخص ہم بستری کرتا ہے اپنی بیگم صاحبہ کے ساتھ، یا اس کو احتلام ہو جاتا ہے سوئے ہوئے، یا پھر آج کل نوجوان انٹرنیٹ پہ فحش قسم کی ویڈیوز دیکھتے ہیں، یا تو ان کا پانی خود نکل جاتا ہے یا وہ اپنے ہاتھ کے ساتھ پانی نکالتے ہیں۔ ایک شخص ہے، جب اس کا پانی نکل جاتا ہے وہ جنابت کی حالت میں سو سکتا ہے یا نہیں؟ قرآن اور احادیث صحیحہ کی روشنی میں جواب دیجیے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے کتاب الغسل میں، ان عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ان عمر رضی اللہ عنہ سال رسول اللہ ایرقد احدنا وہو جنوب؟ قال نام، اذا توزع احدکم فلیرقد وہو جنوب۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ کیا ہم میں سے کوئی جنابت کی حالت میں سو سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں، جب تم میں سے کوئی جنابت کی حالت میں ہو تو وضو کر لے اور سو جائے۔ اس حدیث سے صحیح واضح ہوتا ہے کہ جنابت کی حالت میں انسان سو سکتا ہے۔